إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ حمد و ثنا ہو اللہ رب السماوات و رب کے لیے جو خالق کائنات ہے اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں بصیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. محترم حضرات, اگر آپ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی زندگی کا جائزہ دیں تو وہ اپنے معاشرے کے سب سے اچھے لوگ ہوا کرتے تھے. نیک, صالح, ایماندار, امانت دار, با اخلاق, اور قوم کے لوگ ان کو ایسا ہی جانتے اور مانتے بھی تھے. لیکن جیسے ہی انہوں نے اپنی قوم میں دعوت کا کام شروع کیا, بس ویسے ہی قوم کے لوگوں نے ان پر الزام دھرنا شروع کیا, تہمتیں لگانے لگے کہ یہ تو تشدد کرنے والے لوگ ہیں, قوم کے اندر جھگڑا پیدا کرنے والے ہیں, قوم کے اندر تفریق پیدا کرنے والے ہیں, یہ جادوگر ہیں, یہ دیوانے ہیں, یہ کاہن ہیں, یہ ایسے ہیں اور یہ ویسے ہیں. دنیا بھر کی تہمتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا اور قوم کا ایک طبقہ, اور خاص طور سے اس میں جو قوم کے چوہدری اور سردار لوگ ہوتے تھے, وہ انبیاء کی مخالفت میں پیش پیش ہوتے تھے. اور سارے انبیاء کی دعوت کا اساسی اور مرکزی نقطہ یہی تھا کہ یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اے میری قوم کے لوگوں, صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے جو عبادت کا مستحق ہو, جس کی تم عبادت کرو. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس حقیقت کو واضح فرمایا, یوما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے سب کو یہی پیغام دے کر بھیجا کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں, میرے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے, اس لیے سب لوگ میری ہی عبادت کرو. اور فرمایا کہ لقد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت,
کہ ہم نے ہر امت میں رسول اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ صرف اللہ کی بات کرو اور اللہ کے سوا جتنی چیزیں پوجی جاتی ہیں، جتنی چیزوں کی عبادت کی جاتی ہے، جن کا حکم چلایا جاتا ہے، ان سب کو چھوڑ دو، ان سے باز آ جاؤ، ان سے پرہیز کرو. یہی سارے انبیاء کی دعوت تھی. اور فرمایا کہ لقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے، ان کی طرف اور آپ کی طرف بھی ہم نے یہ وحی کر دی کہ اگر میرے ساتھ شرک کیا تو آپ کے عمل برباد ہو جائیں گے، جتنے بھی اعمال ہیں وہ سب بیکار جائیں گے، اور حقیقت میں سب لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہو جائیں گے جو بھی شرک کرے. یہی پیغام، یہی دعوت، یہی نقطۂ اساسی سارے انبیاء کی دعوت کا تھا، اور ان کی دن رات محنت اسی پہ چلتی تھی. سب سے پہلی محنت یہی تھی. جب لوگوں نے، جن لوگوں نے یہ بات مان لی، ان کے ساتھ آگے کا مرحلہ شروع ہوتا، اور جب تک نہیں مانتے تھے، چاہے 950 سال گزر جائے، اسی پہ چلتا تھا دعوت کا کام. یا قوم عبداللہ ما لکم من الہ غیر، اے میری قوم کے لوگوں، صرف اللہ کی بات کرو، اس کے سوا کوئی بھی عبادت کا مستحق نہیں ہے، تمہارا کوئی معبود نہیں ہے جس کی عبادت کی جا سکتی ہو. اور آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی کام اپنی دعوت میں کیا. آپ نے سب لوگوں کو، جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا کہ وانذر عشیرتک الاقربین، تو آپ نے اپنے سب تمام خاندان والوں، گھر والوں کو بلایا اور ان کو دعوت دی توحید. جب عام دعوت کا حکم ہوا، آپ نے صفا پہاڑی پہ چڑھ کے جو دعوت دی، یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، کہ اے لوگو، اس بات کے معترف ہو جاؤ کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اللہ کے علاوہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اور اسی دعوت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا جو تمام انبیاء کے ساتھ ان کی قوموں نے کیا تھا. آپ اپنی قوم میں صادق تھے، امین تھے، حسن اخلاق کے مالک تھے، بے داغ آپ کی جوانی تھی، اور سب کو آپ کی صلاحیتوں کا، آپ کی امانت داری، دیانت داری، حسن اخلاق کا اعتراف تھا. لیکن جیسے ہی آپ نے اس دعوت کا کام شروع کیا، ویسے ہی آپ پاگل ہو گئے، آپ جادوگر ہو گئے، آپ کاہن ہو گئے، آپ قوم میں جھگڑا لگانے والے ہو گئے، آپ قوم میں فساد کرنے والے ہو گئے. معاذ اللہ، یہ ساری تہمتیں آپ پر دھری گئی. اور یہ سلسلہ انبیاء کے وارثین کے ساتھ بھی لگا ہوا ہے. جو بھی منہاج نبوت پہ کام کرے گا، انبیاء کے طور طریقے پہ دعوت کا کام کرے گا، تربیت و اصلاح کا کام کرے گا، لازم ہے کہ اس کے اوپر بھی ایسی تہمتیں لگائی جائیں، ایسے ہی اس کو نشانہ بنایا جائے. اور دنیا میں کوئی طاقت اللہ کی مرضی کے مطابق جس سے وہ راضی ہوتا وہ ہو ہی نہیں سکتی ہے جب تک کہ اس کی بنیاد توحید پہ نہ ہو، جب تک اس کی بنیاد اصلاح عقیدہ پر نہ ہو. اور جب بھی کسی قوم میں گمراہی اور بربادی آتی ہے، وہ شرک کے راستے سے آتی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ زور جس بات پہ دیا، وہ یہی بات تھی کہ ان کی قوم کے لوگ توحید کو اچھی طرح سے سمجھ لیں، اچھی طرح سے جان لیں. جب مدینے میں آپ تشریف لے گئے اور بہت سارے لوگ مسلمان ہو گئے، آپ کی گویا ایک طرح سے حکومت بھی قائم ہو گئی، اس کے بعد بھی آپ کا سب سے زیادہ اہتمام اگر کسی چیز کے بارے میں تھا تو وہ توحید پر تھا، عقیدے کی اصلاح پر تھا، عقیدے کے مفہوم کو سمجھانے پر تھا. آپ دیکھیں کہ حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو بایعونی، تم لوگ مجھ سے بیعت کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تم لوگ مجھ سے بیعت کرو، تو بایعونی علی اللہ تشرکوا باللہ شیئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا اولادکم. یہ دیکھو مجھ سے اس بات پہ بیعت کرو گے تم شرک نہیں کرو گے، چوری نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو گے. اور فرماتے ہیں اس آیت پہ بیعت لیا جس آیت سے عورتوں سے بیعت لی جاتی تھی. جب عورتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پہ آتی تھی مکہ سے، جس طرح مرد ہجرت کر کے آتے تھے ایسے عورتیں بھی آیا کرتی تھیں، مشقتیں اٹھاتے ہوئے اپنے دین کو لے کر مکہ سے بھاگ کر مدینہ آتی تھی تاکہ اللہ کی عبادت ایک سوئی کے ساتھ کی جا سکے، توحید پر قائم رہا جا سکے مکہ میں، جو ممکن نہیں تھی. مکہ چھوڑ چھوڑ کے عورتیں بھی آتی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں حکم دیا کہ اذا جا اکل مومنات یبایعن علی الا یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن اولادہن ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن ولا یعصینک فی معروف فبایعہن واستغفر لہن اللہ ان اللہ غفور رحیم. اے نبی، جب مومنہ عورتیں آپ کے پاس آئیں آپ سے بیعت کریں اس بات پہ کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں، نہ چوری کریں گی، نہ زنا کریں گی، نہ اپنے اولاد کو قتل کریں گی، اور نہ ہی اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے سامنے بہتان تراشی کر کے کسی پر بہتان لگائیں گی، اور بھلے کاموں میں آپ کی بے حکمی اور نافرمانی نہیں کریں گی، تو آپ ان سے بیعت لے لیں. یہ امتحان تھا عورتوں کا، جو اس بات پہ بیعت کر لیتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ ایک بھی بات یہ بھی بات کرتے تھے کہ نوحہ نہیں کریں گی، گریبان چاٹ نہیں کریں گی، بال نہیں نوچیں گی، بین نہیں کریں گی. اس بات کا بھی عہد لیا کرتے تھے عورتوں سے. کیوں؟ کہ معاشرے میں یہی سب خرابیاں تھیں، یہی سب برائیاں تھیں. اور جتنی برائیاں، جتنی خرابیاں معاشرے میں تھی، ان سب کی اصلاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، لیکن سب کی بنیاد یہی تھی کہ شرک نہیں کریں، توحید پہ قائم رہیں. اور کسی بھی امت میں سب سے زیادہ شیطان کا حملہ انسان کے عقیدے پر ہوتا ہے، سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ معاشرے میں گمراہی پھیلتی ہے تو شرک کے راستے سے پھیلتی، بدعتوں کے راستے سے پھیلتی ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ اسلام کا عقیدہ اتنا صاف ستھرا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ لئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن اللہ، کہ اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان و زمین کا خالق کون ہے تو کہیں گے اللہ. تو اللہ تعالیٰ سوال کرتا ہے کہ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ فَهَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ. بتاؤ تم جن کو اللہ کے سوا پکارتے ہو، جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، اگر اللہ مجھے کسی تکلیف میں مبتلا کر دے تو کیا ان کے پاس طاقت ہے کہ اس تکلیف کو دور کر دیں؟ یہ بھی بتاؤ کہ اگر اللہ اپنی رحمتوں کا مجھ سے معاملہ کرنا چاہے، اپنی رحمتوں کو روکنا چاہے، اپنی رحمتیں مجھ پر ڈالنا چاہے، تو کیا یہ لوگ اللہ کی رحمت کو روک سکتے ہیں؟ فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے حسبی اللہ، کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، اور اسی پر توکل کرنے والوں کو توکل کرنا چاہیے، اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ ہی پر اعتماد کرنا چاہیے اور کسی پر نہیں. اس سے واضح توحید کی تعلیم کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن آپ دیکھیے کہ یہی امت جس میں دن رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا کام کیا، آج کہتے ہیں امت کو جوڑنے کا کام کرو، توڑنے کا کام مت کرو،
اختلاف مت پیدا کرو، اتحاد کی بات کرو، اختلاف کی بات مت کرو. اختلاف کی بات کیا ہے؟ اختلاف کی بات یہ کہ تم کہتے ہو شرک مت کرو، تم کہتے ہو قبروں پہ مت جاؤ اور وہاں جا کے چڑھاوے چڑھانے کا جو کام کرتے ہو، غیر اللہ سے دعائیں کرتے ہو، غیر اللہ سے مرادیں مانگتے ہو، غیر اللہ کے ذبیحے کرتے ہو، وہاں ناشتے گاتے ہو، وہاں قوالیاں کرتے ہو، وہاں عرس مناتے ہو اور عقیدت وحدت الوجود کے قائل ہو، کہتے ہو کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، ہر ایک کے اندر اللہ موجود ہے. جو تم لوگ یہ باتیں کرتے ہو تو امت میں تفرقہ پیدا ہوتا ہے، امت میں اختلاف پیدا ہوتا ہے، جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. تو یہ کام مت کرو، متحد ہو جاؤ. اور بعض لوگ پیدا ہوئے وہ کہتے ہیں کہ اہل حدیث جماعت بہت متشدد ہے، بہت یہ لوگ امت کے ساتھ سختی کرنے والے ہیں، ہر ایک سے اختلاف کرنے والے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہو کہ ہم سب کو جوڑ کے چلتے ہیں، ہم کسی کے خلاف کوئی بولتے نہیں ہیں، تو پھر آپ اہل حدیثوں کے خلاف کیوں بولتے ہیں؟ آپ اہل حدیثوں کو کیوں نہیں برداشت کرتے؟ آپ اگر یہ کہتے ہو کہ ہم اپنا کام کریں وہ اپنا کام کریں، تو کم سے کم اتنا دل تو کشادہ کرو کہ اہل حدیثوں کو اپنا کام کرنے دو. جو انبیائی منہج پہ کام کر رہے ہیں، جو رسولوں کے طریقے میں کام کر رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بہت غیر جانبدار، ہمارے نزدیک شیعہ سنی جو قبر پہ جاتا ہے، چڑھاوے چڑھاتا ہے، جو نظر نیاز کرتا ہے، جو ذبیحے کرتا ہے، کوئی فرق نہیں. ہم سب کو لے کے چلیں گے اور سب سے محبت کریں گے اور سب کے پیچھے نماز پڑھیں گے. سوال بات کا ہے کہ پھر شرک کی تردید کا مطلب کیا ہوا؟ توحید کی دعوت پہ اصرار کا مطلب کیا ہوا؟ یہی مطالبہ تو اہل مکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کر رہے تھے کہ آؤ ہم تم متحد ہو جائیں، تھوڑا تم ہماری طرف بڑھو، تھوڑا ہم تمہاری طرف بڑھیں. یہ جو کہتے ہو ایک ہی اللہ کی بات کرو، یہ کہنا بند کرو. کبھی تم ہمارے معبودوں کا نام لے لو اور کبھی ہم تمہارے معبودوں کا نام لے لیں، اتحاد اتفاق ہو جائے گا، محبت ہو جائے گی، جھگڑے ختم ہو جائیں گے. تو سوال اس بات کا ہے کہ کیا دنیا کا خالق جھگڑے کو اس طرح ختم کرنا پسند کرتا ہے؟ اختلاف کو اس طرح ختم کرنا پسند کرتا ہے؟ اگر کرتا ہوتا تو انبیاء اور رسول کیوں بھیجتا، اور سب کو دعوت توحید دے کر کیوں بھیجتا؟ کہتے سب کے پیچھے نماز پڑھنا چاہیے. دلیل کیا ہے؟ دلیل دیکھو، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا جب ان سے لوگوں نے آگے پوچھا کہ مسلمانوں کے امام آپ ہیں، آپ تو محصور ہیں اپنے گھر میں، اور بلوائیوں کا امام جو باغی ہے وہ نماز پڑھاتا ہے، تو ہم کیا کریں، اس کے پیچھے نماز پڑھیں کہ نہیں پڑھیں؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نماز سب سے اچھا کام، جب لوگ اچھا کام کریں تو ان کے ساتھ مل کے اچھا کام کرو، اور جب برا کام کریں تو ان کی برائی میں شامل مت ہو. سوال اس بات کا ہے کہ کیا وہ بلوائی بھی قبروں پہ سجدہ کرنے والے تھے؟ کیا وہ وحدت الوجود کے قائل تھے؟ کیا وہ ہر جگہ اللہ کو ماننے والے تھے؟ کیا ہر چیز میں اللہ کو ماننے والے تھے؟ نہیں، ان کا اختلاف حکومت سیادت قیادت کا تھا. ان کی بدعت ان کو اسلام سے خارج کرنے والی، شرک اکبر کی طرف لے جانے والی اور شریف کفر کی طرف لے جانے والی نہیں تھی. اس لیے انہوں نے کہا کہ ان کے پیچھے نماز پڑھ لو. لیکن کیا کوئی آدمی یہ کہتا ہو کہ یا خواجہ مدد کر، یا شیخ عبد القادر مدد کر، جب ٹھوکر لگتی ہے تو کہتا یا علی مدد، یا حسن مدد، یا حسین مدد؟ وہ اللہ کو جانتا ہی نہیں ہے.
تو ایسے شخص کے پیچھے نماز ہوگی جو اللہ کو جانتا ہی نہیں, اللہ کو پکارتا ہی نہیں, اللہ کی توحید کو سمجھتا ہی نہیں. ایسے اتحاد کی کوئی ضرورت اسلام نے محسوس نہیں کی. آؤ میں آپ کو بتاؤں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اس لیے بھیجے گئے تاکہ حکومت قائم کر دیں, حکومت الہیہ قائم کر دیں. حکومت الہیہ کیا ہے؟ حکومت الہیہ اگر قائم ہو جاتی ہے تو اس میں آپ ڈسکو ڈانس بھی کر سکتے ہیں, اس میں آپ سود بھی کھا سکتے ہیں, اس میں آپ گرل فرینڈ کے ساتھ سمندر کے کنارے گھوم بھی سکتے ہیں, اس میں شراب خانے قائم کیے جائیں تو اس کا لائسنس بھی مل سکتا ہے. یہ سارے کام ہو سکتے ہیں, اور یہ تو پرسنل معاملہ ہے. کوئی ناچے, کوئی گائے, کوئی گرل فرینڈ کے ساتھ گھومے, اس سے ہم روکنے والے نہیں ہیں. ہمارے سامنے تو حکومت الہیہ کے جو نقشے آئے اور حکومت الہیہ کی جو تعبیر سامنے آئی, وہ یہی تعبیر ساری دنیا میں آپ لوگوں نے پیش کیا ہے, اور پھر امت کو اسی پہ کٹوا رہے ہیں, مروا رہے ہیں, کہتے ساری دنیا کے حکمراں کافر ہیں, جتنے بھی مسلم ممالک ہیں سب حکمراں کافر ہیں, اس لیے کہ وہاں برائی ہو رہی ہے, وہاں یہ ہو رہا, وہاں ہو رہا ہے. جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی حکومت قائم ہوگی تو کیا ناچنے کی اجازت ہوگی, بجانے کی اجازت ہوگی, گانے کی اجازت ہوگی, سود چلے گا, گرل فرینڈ کے ساتھ گھومنا چلے گا, تو آپ کہتے ہیں پرسنل معاملہ, اس میں ہم کوئی رکاوٹ نہیں ڈالتے. تو کون سی اسلامی حکومت ہے, کون سی حکومت الہیہ ہے, اور کس بات کا اتحاد آپ چاہتے ہیں؟ اگر آپ کے جماعت اور آپ کی تنظیم کے لوگوں کے ہاتھ میں حکومت ہو تو وہ حکومت الہیہ ہو جائے گی. اگر وہ محمد بن سلمان کے ہاتھ میں ہو اور سلمان کے ہاتھ میں ہو تو وہ کافر کی حکومت ہو جائے گی. یہ عجیب پیمانے ہیں آپ کے, یہ عجیب صورتحال ہے آپ کی. مسلمانوں دیکھو, آج سب سے بڑا جو حملہ ہے, سب سے بڑی جو مشکل ہے, وہ اسی عقیدے توحید پر ہے. آج توحید کسی کو قبول نہیں, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں نے آپ کے سامنے مثال پیش کی, دوسری روایت حضرت عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ایک مجلس میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, فرمایا الا تبایعون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کیوں نہیں کرتے؟ کہا کہ ابھی ہم لوگوں نے تازہ تازہ بیعت کی تھی, اس لیے ہم نے کہا پھر کیا بیعت کریں. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم لوگ میرے ہاتھ پہ بیعت کیوں نہیں کرتے؟ پھر تیسری بار آپ نے فرمایا کہ الا تبایعون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ تم لوگ رسول اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کیوں نہیں کرتے؟ کہا اللہ کے رسول کس بات پہ بیعت کریں؟ کہا اس بات پہ بیعت کرو کہ تنہا اللہ کی عبادت کرو گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے, پانچ وقت کی نماز پڑھو گے اور اطاعت کرو گے. اور کہا ایک جملہ بہت ہلکا سا بولا جو سمجھ میں آیا, اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی, اور آخری بات یہ کہی کہ کسی سے سوال نہیں کرو, کچھ مانگو بھی نہیں. تاکہ اس گروپ نے اللہ کے نبی سے بیعت کی, اور اتنے پابند تھے کہ اگر کسی کا کوڑا گر جاتا تھا تو کسی کو نہیں کہتا تھا کہ بھائی ذرا اٹھا کے دے دو, خود اترتا تھا اور وہ کوڑا اپنے ہاتھ سے اٹھاتا تھا. اتنی پابندی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی ہوئی بیعت کی تھی. لیکن اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے جو اہم بات جس سے شروع کی وہی ہے کہ تنہا اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے اور نماز کی پابندی کرو. آپ دیکھ لیجئے کہ ساتھ توحید بھی نہیں ہے, نماز کی پابندی بھی نہیں ہے, اسلامی حلیہ بھی نہیں ہے, اور ایک آدمی نعرہ لگاتا ہے جہاد کا. کون سا جہاد وہ کرے گا, کس بات پہ جہاد کرے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ
امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں قتال کروں، جنگ کروں اس بات پہ کہ لوگ اس حقیقت کو مان لیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. اگر یہ بات وہ تسلیم کر لیتے ہیں تو اپنا خون اور اپنی جان اور اپنا مال مجھ سے محفوظ کر لیتے ہیں. اب صاحب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے زمانے میں لوگ مرتد ہو گئے اور کچھ لوگوں نے کہا ہم زکات نہیں دیں گے. حضرت ابوبکر صدیق نے کہا زکات نہیں دو گے تو مار مار کے وصول کریں گے، تلوار کے زور پہ وصول کریں گے. حضرت عمر آئے، کہا کہ آپ، اللہ کے نبی نے تو فرمایا کہ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر لیتا ہے تو اس کا خون اور مال محفوظ ہو گیا، تو آپ ان سے قتال کیسے کریں گے؟ تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا کہ الزکاۃ حق المال، لو قاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ. کہ زکاۃ مال کا حق ہے، جو ان دونوں میں فرق کرے گا میں اس سے جنگ کروں گا. لیکن دونوں کے سامنے وہ حدیث نہیں تھی جو ابن عمر کو معلوم تھی. اگر ابن عمر والی حدیث معلوم ہوتی دونوں کو تو اختلاف پیدا ہی نہیں ہوتا. ابن عمر کی حدیث یہ تھی کہ امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وانی محمد رسول اللہ وان یقیموا الصلاۃ ویؤتوا الزکاۃ. کہ اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں لوگوں سے قتال کروں اس بات پہ جو گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، میں اللہ کا رسول ہوں، اور نماز قائم کرے اور زکات دیں، اور جو ایسا کریں گے ان کا جان و مال محفوظ ہو جائے گا. مگر جب اس کا حق آئے گا جان لینے کا مال لینے کا تو لیا جائے گا، اور ان کا حساب اللہ کرے. اس میں کلمہ شہادت کے ساتھ نماز اور زکات کو بھی داخل کیا ہے. تو جب آپ کے پاس توحید نہیں، آپ کے پاس نماز نہیں، آپ کے پاس زکات نہیں، ہر چیز کی ڈھیل ہے، چھوٹ ہے، تو پھر کون سی حکومت الہیہ، کون سی حکومت الہیہ قائم کرنا چاہتے ہیں آپ؟ وہ جو رب نے بتائی، جو نبی نے بتائی کہ آپ نے اپنے ذہن سے پیدا کی، اسی حکومت الہیہ پر پوری امت کو کٹوا رہے ہیں، مروا رہے ہیں، سب کو کافر بنوا رہے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع بھی کرتے ہیں. ہم سے بڑا اتحاد کا علم بردار اور دائی بھی کوئی نہیں ہے، ہم ہی اتحاد اور اتفاق کے علم بردار اور دائی ہیں. وہ دعوت صرف اسی بات کی ہے کہ توحید کو نکالو، نماز وماز چھوڑو، خالی اسلام اسلام کرتے ہوئے ہر ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملا کے رہے، اور ہماری اطاعت و فرما برداری کرے، ہمارے لیے حکومت قائم کر دے، ہمارے ہاتھ میں جھنڈا دے دے، ہمارے ہاتھ میں کرسی کی باغ ڈور دے دے. کسی پہ ساری امت کو کٹوا رہے ہو، مروا رہے ہو، اور یہی دعوت و تبلیغ کا کام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں دعوت کا کام کیسے کیا؟ اے نوجوانوں کی جماعت، آج اتنے بھولے والے اور سادہ کیوں ہو؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی پہ علیہم اجمعین پہ جو تبلہ بھیجے، جو ان میں سے ایک ایک فرد کو نشانہ بنائے، لیکن آتے ہیں بڑے باریک انداز میں، کہتے ہیں ہم صحابہ سے محبت کرنے والے، ہم حضرت ابوبکر سے محبت کرنے والے، ہم حضرت عمر سے محبت کرنے والے، امیر معاویہ سے بھی محبت کرتے ہیں، لیکن امیر معاویہ نے اتنا ظلم کیا، یہ زیادتی کی، ایسا کیا، ویسا کیا، یوں امت میں بنا ڈالی، فساد کی، اور ان کا بیٹا یزید تو امت کو برباد کر گیا، تباہ کر گیا، ایسا کر گیا، ویسا کر گیا.
کہتے ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں، آل بیت سے محبت کرتے ہیں، سب کی تعظیم کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے اور امت کا سب سے مسئلہ اہم یہی ہے کہ یزید کو گالی دی جائے، یزید پہ لعنت بھیجی جائے۔ صحابہ کرام کے خلاف کہتے ہیں دنیا کا سب سے بڑا امت کا محسن اگر کوئی ہے تو مولانا مودودی ہے۔ کیوں؟ کہ انہوں نے کتاب لکھ دی خلافت و ملوکیت، یہ اسلام پہ احسان عظیم ہوا۔ اس کتاب میں کیا ہے؟ صحابہ نے یوں کیا، ایسا کیا، اس کا حق مارا، اس کا حق مارا، ایسی حکومت چلائی، ویسا مذاق کیا۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دروغہ بنایا صحابہ میں؟ صحابہ کا مقام جانتے ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث فرمایا کہ اذا ذکر اصحابی فامسکوا واذا ذکرت النجوم فامسکوا واذا ذکر القدر فامسکوا، جب میرے صحابہ کا ذکر آئے تو اپنی زبانیں روک لو۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو معلوم تھا کہ کچھ بدبخت صحابہ کرام کے اختلافات کو ہائی لائٹ کر کے امت میں جھگڑے پیدا کریں گے، امت میں فساد پیدا کریں گے، اور امت کا جو اصلی کام ہے توحید کی نشر و اشاعت، اتباع کتاب و سنت کی دعوت، یہ چھوڑ کر وہ آپس میں لڑ جائے گی، فساد ہوں گے، دن رات بحث کا موضوع یہی ہو جائے گا، یزید عادل تھا کہ ظالم تھا، یزید پہ لعنت بھیجنا چاہیے کہ نہیں بھیجنا چاہیے، یزید کے خلاف یہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے۔ آج یہی ہو رہا ہے کہ جو لوگ توحید کی دعوت میں لگے ہوئے تھے، اتباع کتاب و سنت کی دعوت کا کام کر رہے تھے، بدعتوں کی تصدیق کر رہے تھے، آج ان کو الجھا دیا گیا اسی بات پہ۔ یزید معاذ اللہ لعنتی ہے، اس نے یہ کام کیا، اتنا ظلم کیا، حضرت حسین دنیا کے سب سے بڑے امام تھے اور ایسا تھے ویسا تھے۔ آپ بتائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھگڑا ختم کر دیا تھا کہ جب صحابہ کا نام آئے تو اپنی زبانوں کو روک دو، تمہاری یہ حیثیت نہیں ہے، تمہاری یہ پوزیشن نہیں ہے کہ تم ان کو جج کرو، ان کے بارے میں فیصلے دو، ان کے حالات کو کری دو۔ تمہیں معلوم نہیں ہے کہ صحابہ کیا ہوتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے مجھے، زبیر ابن عوام کو اور مقداد ابن اسود کو تین آدمیوں کو بھیجا کہ جلدی سے جاؤ اور روضہ خاک نامی مقام پہ ایک عورت ملے گی، اس کے پاس ایک خط ہے، وہ لے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے گھوڑے دوڑائے تیزی کے ساتھ، جب مقام روضہ خاک پہ پہنچے تو دیکھا ایک عورت چلی جا رہی، ہم نے اس کو روکا، کہا کہ خط ہمارے حوالے کرو۔ اس نے کہا میرے پاس خط نہیں ہے۔ کہا سیدھے سیدھے خط نکال دو ورنہ ہم تمہارا کپڑا اتار دیں گے، سیدھے بات نہیں مانو گی تو یہ کام ہو جائے گا، چپتے سے نکال کے لے لو۔ کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا بات غلط نہیں ہوتی، اس نے عافیت گرج والی دھمکی تھی اور عافیت اس نے اسی میں جانی کہ اگر میں نہیں دوں گی تو تشدد ہو جائے گا۔ خط نکالا اپنے جملے سے اور نکال کے حوالے کر دیا۔ خط اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا گیا، آپ نے کھولا، جب خط پڑھا گیا تو اس میں لکھا تھا کہ حاتم ابن بلتا کی طرف سے مکہ کے کچھ سرداروں کے نام۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ما ھذا یا حاتم، حاتم یہ کیا ہے؟ حاتم نے کہا کہ یا رسول اللہ لا تعجل علی، اللہ کے رسول مجھ پہ جلد بازی نہ کیجیے گا، میں ایک ایسا آدمی ہوں جو قریشیوں میں سے نہیں ہوں، قریش کے درمیان رہتا سہتا ضرور تھا، ان سے میں نے اپنے تعلقات بنائے ضرور، لیکن میرا تعلق قریش سے نہیں ہے۔
آپ کے جو مہاجر صحابہ ہیں ان کا کوئی نہ کوئی رشتے دار حمایتی مکہ میں موجود ہے، اگر کوئی مسئلہ ہوگا تو حمایت کرنے والے لوگ کھڑے ہو جائیں گے۔ میں باہر کا آدمی تھا تو میں نے یہ سوچا کہ لاؤ ان پہ کچھ احسان کر دوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگلی پلاننگ کیا ہے میں ان کو بتا دوں گا تو ان کے دل میں نرمی پیدا ہو جائے گی اور میرے گھر والوں کی حفاظت اور ان کا ڈیفینس کرنے والے لوگ موجود ہو جائیں گے۔ اللہ کے رسول، میں نے یہ بات ما فعلت ھذا کفرا ولا ارتدادا ولا لذنب الکفر، اللہ کے نبی، نہ میں نے کافر ہو کر یہ کام کیا، نہ میں مرتد ہو گیا ہوں اور نہ کفر سے راضی ہوں، تینوں میں سے کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جھج کیا فرمایا، لقد صدق، اس نے بات سچی کی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، یا رسول اللہ دعنی اضرب عنق ھذا المنافق، اے اللہ کے رسول آپ مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس منافق کی گردن مار دوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے عمر، وما یدریک لعلہ ان یکون اللہ قد اطلع علی اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم۔ کہا کہ اے عمر، تمہیں کیا معلوم، شاید کہ اللہ تعالی نے ان کو دیکھ لیا ہو، جانچ لیا ہو، اسی لیے فرما دیا کہ اے بدرو، اے بدریو، اے وہ نبی کے صحابہ جو بدر میں شہید ہوئے، اے معلوم آشے تم، تم جو چاہو کرو، قد غفرت لکم، میں نے تم کو بخش دیا، میں نے تم کو بخش دیا۔ اللہ تعالی نے، یہ بالکل ایسی خطا تھی کہ دنیا کی کوئی حکومت قتل سے نیچے سزا اس پہ نہیں دیتی، جاسوسی ہے اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جاسوسی، یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ گردن مارنے سے کم کی سزا نہیں ہوتی۔ لیکن کیوں چھوڑ دیا گیا؟ ان کا ایمان، ان کا اخلاص، ان کی قربانیاں، ان کا ایثار، اللہ اس کے رسول کی محبت شک و شبہ سے بارہ تر، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تو پیشگی معافی دے دی اور رسول نے بھی جرم ہونے کے باوجود ان کا عذر قبول فرمایا، ان کو معافی دے دی۔ اب اگر آج کا کوئی منافق اٹھے اور یہ کہے کہ دیکھو، یہ تو اتنا خراب آدمی تھا کہ عمر ابن خطاب نے ان کو منافق کہا تھا، اب عمر ابن خطاب جسے منافق کہیں، بھلا وہ منافق نہ ہو؟ ایسے جو جملے ہیں جو صحابہ نے کبھی غصے میں، کبھی آدمی ایک ساتھ رہتا ہے تو کسی کے بارے میں کوئی سخت جملہ نکل جاتا ہے، کوئی ایسا کمنٹ آ جاتا ہے جو مناسب نہیں ہوتا ہے، اور آج کے جو بدماش ہیں ایسے ہی کمنٹس، ایسے جملے کو ان کے سیاق و سباق سے یا غصے کے بیک گراؤنڈ اور پس منظر سے ہٹا کے صحابہ پہ جرم، صحابہ پہ تنقید اور صحابہ کی تنقید کا ذریعہ بنا لیتے ہیں، اور یہ مبغوث اس نورانی جماعت کے خلاف تبرع بازی اور ان کے خلاف گالی گلوچ کا معاملہ اور امت کو ورغلانے رخسانے کا کام کرتے ہیں، جنہوں نے اسلام کے لیے بے پناہ قربانیاں دی، جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ لیکن کیا ہے، ہمارا نوجوان طبقہ جسے عقیدہ نہیں معلوم، جسے منہج نہیں معلوم، جسے اسلام کی خوبیاں اور اسلام کے اصول نہیں معلوم، وہ فوراً ان کے جھانسے میں آ جاتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ پھنس جاتا ہے، یہ مسجدوں میں بیٹھتا نہیں، علماء کے درس میں بیٹھتا نہیں، صحیح کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتا، میڈیا میں
لچھے دار تقریریں سنتا ہے، کبھی اس کی کبھی اس کی، اور جس طرح وہ کنفیوز کرتے ہیں اس شبہات میں آ کر کنفیوز ہو جاتا ہے، جدھر گھماتے ادھر گھوم جاتا ہے، اور اپنے علماء اور بزرگان دین اور صحابہ پہ اعتراضات کرتا ہے، زبانیں تان دراز کرتا ہے۔ ارے کبھی آؤ تو صحیح، پوچھو تو صحیح، بیٹھو تو صحیح، معلومات تو کرو۔ کتنے بڑے جرم کا شکار ہو رہے ہو کہ جن کی شہادت اللہ نے دی، جن کا تزکیہ اللہ نے کیا، جن کو سرٹیفکیٹ اللہ نے دیا، تم اپنی گندی زبان سے انہیں برا کہتے ہو، ان پہ تنقیدیں کرتے ہو، ان پہ تبصرے کرتے ہو۔ آؤ پھر دیکھو کہ دعوت کا اصلی کام کیا ہے، تمہارا اصلی کام کیا ہے۔ صحابہ پہ تنقید کرنا اصلی کام نہیں ہے، ائمہ دین کو برا بھلا کہنا اصلی کام نہیں ہے، اس سے کبھی دعوت کا کام نہیں ہوگا۔ دعوت کا کام وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا کام کیا، سارے بادشاہوں کو آپ نے خط بھیجے۔ اب ذرا اپنی دعوت کا کام کرنے والوں غور تو کرو کہ تم نے کتنے لوگوں کو اس بات کی دعوت دی، کہاں کہاں اعلان کیا، دنکے کی چوٹ پہ توحید کے، کہتے ہم تو صحیح عقیدہ صحیح منہج والے ہیں، صحیح راستے پہ آ گئے۔ صحیح راستے پہ آ گئے تو توحید پہ تمہاری تقریریں کیوں نہیں ہیں، شرک کی تردید میں تمہارے بیانات کیوں نہیں ہیں، اور بدعت و خرافات کی تردید میں اگر ایران تمہارے بیانات کیوں نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت دیکھو، نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت دی، سارے بادشاہوں کو دعوت دی، اب قیصر روم کو اللہ کے نبی نے خط بھیجا، اس خط کے الفاظ کیا تھے؟ فرمایا ادعوک بدعایت الاسلام اسلم تسلم یوسک اللہ اجرک مرتین فان تولیت فعلیک اسم الاریسیین یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا ارباب من دون اللہ۔ فرمایا کہ میں تجھے اسلام کی دعوت دیتا ہوں، اسلام لیا امن میں ہو جائے گا، اسلم تسلم سلامتی بھی آ جائے گا، اور تجھے ڈبل اجر اللہ دے گا اگر تو نے اسلام کو قبول کر لیا، اور اگر تو نے اسلام کو قبول نہیں کیا تو جتنے پیچھے تیرے چلنے والے ہیں، جتنے پیچھے لگو ہیں، ان سب کا گناہ تیرے اوپر آئے گا۔ اور اللہ نے بھی قرآن پاک فرمایا کہ لے یحملوا اوزارہم کاملا یوم القیامۃ ومن اوزار الذین یضلونہم، تاکہ اپنے گناہوں کا بوجھ کامل اپنے سر پہ اٹھائیں، اور اپنے پیچھے چلنے والوں کا بھی بوجھ۔ جو لیڈر قوم کو شرک کے مراکز پہ لے جاتا ہے، جو لیڈر قوم کو قوالیوں میں، گانوں میں، بجانوں میں، بجانے میں اور فساد کے کاموں میں منہمک کر دیتا ہے، ان سب کا بوجھ قیامت کے اس کے اوپر لادا جائے، اور اس کا اپنا بوجھ بھی کم نہیں ہو۔ یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ اور پھر کیا فرمایا کہ اہل کتاب آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہمارے تمہارے درمیان متفقہ ہے۔ وہ بات کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور ہم میں سے ایک دوسرے کو اپنا رب نہ بنائے۔ یہی دعوت دی۔ ابو سفیان کا بیان ہے کہ جب اللہ کے نبی کا خط پہنچا تو ہرقل نے مجھے بلوایا، اس وقت میں اتفاق سے اس کے ملک میں موجود تھا، کہا کہ اے بھائی یہ جو آدمی ہے یہ تمہیں کس بات کی دعوت دیتا ہے؟ ابو سفیان نے کہا فقلت له یقول اعبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا واترکوا ما یقول آباؤکم، کہا یہ اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کرو، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور اپنے باپ دادا کی باتیں چھوڑ دو۔ تمہارے باپ دادا جو کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ بھی دے سکتا ہے، فلاں ولی بھی دے سکتا ہے،
फला बाबा भी दे सकता है, फला भी फायदा पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है, कायनात में कुछ तसल्लुस उसका भी चलता है, ये सब बातें छोड़ दो। और किस बात का हुक्म देता है? या मरना बिस्सलात व सिद्क वल असाफ व सिला, तौहीद के साथ और बाप दादा का तरीका छोड़ने की दावत देने के साथ हमको नमाज की दावत देता है और सच्ची बात कहने की दावत देता है, पाक दामनी की दावत देता है और सिला रहमी के रिश्तेदारों की रिश्तेदारी जोड़ने की दावत देता है। यही नबी की दावत है और सारे अंबिया की दावत यही है कि नंबर वन तौहीद, और यही अहले हदीस की दावत है और यही दावत उम्मत की अक्सरियत को एक्सेप्ट नहीं है और दूसरे लोगों को भी एक्सेप्ट नहीं है, न यहूद को एक्सेप्ट है, न नसारा को एक्सेप्ट है, न अहले बिदात को एक्सेप्ट है। तौहीद की दावत मत दीजिए आप, शिर्क से मत रोकिए, बिदातों के खिलाफ बातें मत कीजिए, हम आपको गले से लगाएंगे, हम आपको ओहदे देंगे, मनसब देंगे, चाहे जिसकी दावत का काम कीजिए, आप इख्वानियों की दावत का काम कीजिए, आप सूफियों की दावत का काम कीजिए, आप रवाफिज की दावत का काम कीजिए, आप मोतजरा कदरिया जहमिया जिसका चाहे काम करें, दाइश का भी काम करना चाहते तो करें, सब एक्सेप्ट हो सकता है। दाइश को किसने खड़ा किया? इन्हीं दुश्मनाने इस्लाम ने खड़ा किया। इस्लाम से दाइश का क्या लेना देना है? इस्लाम से दहशतगर्दी का क्या लेना देना है? इस्लाम हरगिज इस बात को कदरदार नहीं करता कि बेकसूरों की जान ली जाए, रेलवे में धमाके किए जाएं और दुनिया जो वसायले हमलो नक्ल हैं जिनका कोई कसूर नहीं, जिसमें आम आदमी है, आम जनता है, उसको मारने की इजाजत हरगिज इस्लाम नहीं देता है। ये दीन नहीं हो सकता है। और सलफियत तो बहुत दूर की बात है, वो तो डंके की चोट पे कहती है कि ये जिहाद के नाम पे फसाद है, ये जिहाद के नाम पे दुनिया को गुमराह करना है, उम्मत को गुमराह करना है, ये इस्लाम नहीं है। तो कहते सब काम कीजिए लेकिन अहले हदीस की दावत नॉट एक्सेप्ट। इसीलिए अहले हदीस दहशत गर्द है क्योंकि वो तौहीद से तनाजुल करने में तैयार नहीं है, इत्तेबाए किताब और सुन्नत की राह छोड़ने में तैयार नहीं है और कुरान की दावत से बाहर नहीं आ सकता है, इसलिए वो दहशत गर्द। मेरे भाइयों, इसलिए किसी से न मरऊफ होने की जरूरत है, न गुमराह होने की जरूरत है, न डरने की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह कल भी ये जमात डंके की चोट पे तौहीद की दावत देती थी, शिर्क की मुखालफत करती थी, बिदअतों के खिलाफ बोलती थी, आज भी बोलती है, कल भी इंशाअल्लाह बोलेगी, जब तक जान में जान है। इसका एक एक फर्ज तौहीद का लंबरदार है, तौहीद का दाई है, इत्तेबाए किताब और सुन्नत का दाई है और उस इत्तेहाद का दाई है जो कुरान और सुन्नत की तालीमात पे मबनी हो। और ये तफरीक नहीं चाहता है लेकिन अदम तफरीक के नाम पे कुरान और सुन्नत की दावत से तनाजुल करने पर भी तैयार हूँ। अल्लाह ताला हमें दीन की समझ अता फरमाए। जब तक हम दुनिया में जिए, ईमान पे जिए, तकवा पे जिए, अल्लाह से रसूल की मोहब्बत पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान से खात्मा हो, अल्लाह से रसूल की मोहब्बत से खात्मा हो। अकुल कौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब व सल्लल्लाहु तआला नबीना मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला नबी अल्लाह मबाद। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म सल्ली सलाम अल मुस्लिमीन वखदुल कसरत अल मुशरिकीन। اللهم دمر ديارهم ومزق جماهم وخرب بنيانهم وانزل بهم بأسك الذي لا تنزل من القوم المجرمين. عباد الله رحمكم الله، قوموا الى صلاتكم.